إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في مقام آخر: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. معزز حضرین جمعہ، عزیز اور دوستو، بزرگوں اور بھائیو، ماں اور بہنوں، اسلام اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے. اللہ تعالیٰ نے سارے ادیان میں دین اسلام کو بطور دین منتخب کیا. فرمایا کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، اور یہ بھی فرمایا کہ اگر کوئی اسلام سے ہٹ کر کے کسی اور دین پر چل کر کے اللہ کی رضا مندی چاہے تو وہ کامیاب نہیں ہو سکتا. فرمایا: وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامَ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ، جو اسلام کے سوا کسی اور دین کو اختیار کرے تو نہ وہ دین قابل قبول ہے، نہ اس پر چل کر کیا جانے والا کوئی عمل قابل قبول ہے. دنیا میں ادیان مذاہب کی تعداد ہزاروں سے زیادہ ہے، لیکن ان تمام ادیان میں اسلام اللہ کا سب سے پسندیدہ دین ہے. امت مسلمہ ساری امتوں میں سب سے افضل امت ہے. کنتم خیر امت، تم بہترین امت ہو. لیکن افضلیت کیوں عطا کی گئی؟ اس امت کو بہتر امت کیوں کہا گیا؟ کہا: تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم بھلائی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے روکتے ہو، اور اللہ پر ایمان رکھتے ہو. جس دن ایک مسلمان اپنے اس مشن سے غافل ہوا، بھلائی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے فریضے سے رک جانا، تو افضلیت سے وہ نیچے ہو جائے گا. اسی لیے اسلام کے جہاں پانچ ارکان ہیں، وہیں بعض علماء نے چھٹا جو رکن اگر کہا کہ چھٹا کوئی رکن ہوتا تو یہی بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا. اسی پر دین اسلام اور امت مسلمہ کے خیر امت کی بنیاد ہے. اور دنیا میں، سماج میں جہاں بھی شر یا فساد ہے، یہ مسلمان ہی روک سکتا ہے. لیکن اس وقت عالم اسلام کی اور دنیا کی حالت ایسی ہے کہ ہر قسم کے شر اور فساد کو مسلمانوں سے جوڑ دیتے ہیں، اور صرف مسلمانوں سے نہیں جوڑتے بلکہ اللہ کی کتاب قرآن کریم کو شک و شبہ میں اس کو مشکوک قرار دینے کی کوشش کرتے ہیں. سب سے افضل جو جماعت اس زمین پر انبیاء کے بعد ہے، وہ نبی کے صحابہ کی جماعت ہے. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی حیثیت یا شخصیت کو مجروح کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ چیزیں دشمن سمجھتا ہے کہ سب سے افضل کتاب ان کے پاس ہے، سب سے افضل دین ان کے پاس ہے، سب سے افضل امت یہی لوگ ہیں. تو اب اچھے لوگوں کی ہی برائی بیان کی جاتی ہے. برے کو کوئی برا نہیں کہتا ہے،
آپ حیرت کریں گے کہ ابو جہل، ابو لہب، امیہ بن خلف یا کفر کے سرگنوں پہ لوگ لعنت نہیں بھیجتے، لیکن حضرت معاویہ بن ابی سفیان، حضرت ابو بکر، عمر، عثمان رضی اللہ عنہ اجمعین صحابہ پر لعنت بھیجتے ہیں۔ آپ کتنی حیرت میں پڑیں گے کہ وہ لوگ جن پر اللہ نے آسمان سے لعنت اتاری، ان پر لعنت بھیجنے کے بجائے جن کے دلوں کی صفائی اور سچائی کی اللہ نے گواہی دی، ان پر لوگ لعنت بھیج رہے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان اللہ نظر الی قلوب العباد، اللہ نے بندوں کے دلوں کی طرف دیکھا، سارے بندوں کا، چونکہ اللہ دلوں کے حال کو جانتا ہے، علیم بذات الصدور ہے، بندوں کے دلوں کو دیکھا، اور جن کو سب سے صاف ستھرے دل والا، اچھے دل والا پایا، ان کو اپنے نبی کی صحابیت کے لیے منتخب کیا۔ صحابی ہونا کوئی اتفاقی امر نہیں ہے کہ جو پیدا ہو گئے وہ صحابی تھا۔ اس زمانے میں، اس زمانے میں دشمنان تھے، یہود تھے، نصارہ تھے، مشرکین تھے، منافقین تھے، سب لوگ تھے۔ صحابیت ایک شرف ہے جو اللہ کی طرف سے عطا کیا گیا کہ یہ لوگ میرے نبی کے صحابہ ہو سکتے ہیں۔ تو صحابہ کو برا بھلا کہنا یا ان کی شان میں گستاخیاں کرنا گویا اللہ کی شان میں گستاخی ہے، اللہ کے فیصلے پر نقد اور اعتراض ہے۔ اور اس امت کی سب سے بہترین جماعت یہ صحابہ ہی تھے جن کے عہد میں قرآن اترا، اور جب اللہ کہتا یا ایھا الذین آمنو تو ایمان والے وہی سامنے نبی کے موجود ہوتے تھے۔ اللہ نے انہی کے ذریعے قرآن کی حفاظت کی، دین کی حفاظت کی، شریعت کی حفاظت کی، اور یہ دین آج ہم تک ان کی ہی محنتوں سے اللہ نے پہنچایا ہے۔ اس لیے پروپیگنڈا دنیا میں جو بھی ہو، ہماری جڑوں کو مضبوط ہونا چاہیے۔ ہمارا تربوی جو نظام ہے، ہم چونکہ اس سے غافل ہیں۔ اقبال نے کہا تھا نا کہ رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی۔ جب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے زمانے میں بیت المقدس فتح ہوا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیت المقدس تشریف لائے، حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے کہا کہ اذان دو۔ حضرت بلال انکار کر رہے ہیں کہ میں اب اذان نہیں دیتا، نبی کی وفات کے بعد اذان کا لطف نہیں رہ گیا، ان کی اپنی تواضع یا غم کا اظہار۔ لیکن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا حکم تھا، اذان دیا، اور مورخین نے لکھا کہ جب حضرت بلال نے اذان دیا بیت المقدس میں تو گھروں سے عورتیں، بچے باہر نکل آئے، چھتوں پہ چڑھ گئے اذان کو سننے کے لیے، اتنی کشش اور تڑپ تھی۔ اور امام غزالی ایک مورخ ہیں، رتب و یابس سب جمع کر دیا، احیاء العلوم الدین تصوف سے بھری کتاب ہے، آخر وقت میں انہوں نے توبہ کیا۔ اور لکھا ہے مورخین کہ جب مرے تو صحیح بخاری حدیث ان کے سینے پر تھی۔ لوگوں سے کہا میری باتوں کو چھوڑ دینا، میرا آخری عمل سنت اور حدیث ہے، اس کو اپنا لینا۔ لیکن آج صورتحال یہ ہے کہ اسی کو اقبال نے کھینچا کہ رہ گئی رسم اذان۔ اذان کی روٹین تو ہمارے درمیان باقی ہے، روح بلالی نہ رہی۔ بلال کی اذان کی جو روحانیت تھی، لوگوں کو گھروں سے کھینچ کر لائے، وہ روحانیت ہماری اذانوں سے ختم ہو گئی۔ فلسفہ تو رہ گیا، امام غزالی کا فلسفہ تصوف لوگ مانتے ہیں، لیکن ان کی تلقین جو آخری وقت کی تھی اس کو لوگوں نے چھوڑ دیا۔ اذان ایک اسلامی شعار اور اللہ کی نعمت ہے۔ آج ہمارے درمیان اذان کی کوئی حیثیت نہیں رہ گئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے 12 سال تک مسلسل اذان دی، صرف اذان کا یہ فائدہ ہے، اللہ اسے اپنی جنت میں داخل کرے گا۔ مؤذنین، اذان دینے والوں کی گردنیں اونچی ہوں گی، اور
دیکھیں تربیت کو کیسے جوڑا، کہا کہ اذا سمعتم المؤذن الاذان فقولوا مثل ما يقول المؤذن، جب تم اذان کی آواز سنو تو مؤذن کے کلمات کو دہراؤ، یہ پہلی تربیت ہے، یہ نبی کا حکم ہے. اور اشہد ان لا الہ الا اللہ اس کو بھی دہرانا ہے، دہرانے کے بعد امام مسلم نے ایک روایت ذکر کی ہے، کہو رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا، میں اللہ کے رب ہونے پر راضی ہو گیا، اسلام کے دین ہونے پر راضی ہوں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں، میں اس سے راضی ہوں. یہ اشہد ان لا الہ الا اللہ کے بعد اس کو دہرا کر کے یہ دعا پڑھنا بھی سنت سے ثابت ہے، امام مسلم نے اس کو ذکر کیا ہے. اس کے بعد تیسری صورت، جب حی علی الصلاح حی علی الفلاح مؤذن کہتا ہے تو بندے کو سکھائے گا کہ کہو لا حول ولا قوة الا باللہ. یہ ایک تربیت، ایک جرات، ایک ہمت دی گئی کہ لا حول ولا قوة، کوئی طاقت یا پھیرنے کی طاقت اللہ کے سوا کوئی طاقت نہیں ہے. اور اس کے بعد جب آگے بڑھے آدمی، اذان ختم ہو جائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا جائے، یہ چوتھی تربیت ہے. پانچویں تربیت، اذان ختم ہو جائے نبی پر درود بھیجو، اس کے بعد تم اللہ سے دعائیں کرو، وہ وقت دعا کی قبولیت کا ہے. ایک اذان دن اور رات میں پانچ بار ہوتی ہے، پانچ سنتیں، تربیت کے خاطر پانچ فارمولے نبی نے ہمیں عطا کیے. پہلا، اذان کے کلمات کو دہرانا، یہ نمبر ایک ہوا. دوسرا، اشہد و لا الہ الا اللہ کے بعد اس کو دہرا کر کے رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا. تیسری تربیت، حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح کے بعد لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. پانچویں تربیت، اذان ختم ہو جائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا جائے. الگ الگ درود کے صیغے ہیں، آپ درود بھیجیں گے. پانچویں تربیت جو ہماری کی گئی کہ اس کے بعد اللہ سے دعا کی جائے، اور دعاؤں میں بعض دعائیں سکھا دی گئیں، اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامۃ والصلوات القائمۃ آت محمد للوسیلۃ والفضیلۃ وابعثه مقاما محمودا للذی وعدته. بعض لوگ اس دعا میں والدرجۃ الرفیہ کا اضافہ کر دیتے ہیں، بعض لوگ کہیں گے کہ ورزقنا شفاعتہ یوم القیامہ اضافہ کر دیتے ہیں. یہ اضافہ سنت سے ثابت نہیں ہے، بس جتنا ثابت ہے اتنا پڑھا جائے. اور جب اذان کے بعد بندہ دعا کرتا ہے تو اس کو اللہ انعام دیتے ہیں، پانچ سنتوں پہ عمل کیجئے، پانچ تربوی نظام کو اپنی زندگی پہ نافذ کریں گے اذان کے بعد تو اللہ انعام کیا دیتا ہے، فرمایا کہ حلت له شفاعتی یوم القیامہ، اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو گئی، قیامت کے دن اس کی شفاعت کروں گا. یہ انعام ہوا. دوسرا انعام، جب اللہ کہ نبی کی اس تعلیم اور تربیت کی روشنی میں بندہ سنتوں کا اہتمام کرتا ہے، اذان کے کلمات کا جواب دیتا ہے، نبی پر درود بھیجتا ہے، دعائیں کرتا ہے، تو فرشتے اس کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں. یعنی ایک اذان، آپ کہیں گے تو معمولی چیز ہے، روز ہوتی ہے، ہر جگہ ہوتی ہے، لیکن اسلام اپنے ماننے والوں کی تربیت کتنے سادے آسان انداز میں کرتا ہے کہ ایک مسلمان اذان جیسی آواز میں بھی رب سے جڑا رہے. اور مؤذن کی اذان کا انعام الگ ہے، کلمات کو دہرانے والے کا انعام الگ ہے، اذان کے بعد درود شریف پڑھ کر کے دعا کرنے والے کا انعام الگ ہے. یہ انعامات ہیں. اب سوال ہے کہ کوئی اگر اذان کی آواز سنے اور جواب نہ دے تو اس کا کیا حکم ہے؟
اہل علم نے لکھا کہ وہ گنہگار ہے، ایسا شخص گنہگار ہوگا، نبی کا نافرمان ہوگا جو اذان کی آواز سن کر کے کلمات کا جواب نہ دے۔ آج کے اس مصروف ماحول میں، مصروف دنیا نے، ٹیکنالوجی جہاں ایک نعمت کے طور پر استعمال ہوتی ہے، وہیں آدمی اپنے وقت کا غلط استعمال اتنا کرتا ہے کہ اذان تو چھوڑیے، نماز ہو رہی ہے اور باہر واٹس ایپ پر بیٹھ کر میسیج بھیجتا ہے دعوت و تبلیغ کا، نماز چھوڑ دیتا ہے اور اللہ کے ذکر سے بندہ غافل ہو جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا تزول قدم عبد حتی یسأل عن اربع، قیامت کے دن بندے کے قدم میدان محشر سے اس وقت تک حرکت نہیں کر پائیں گے، یعنی اپنی جگہ اسی دھوپ میں پسینے میں شرابوں ڈوبا اور کھڑا رہے گا، کب تک؟ جب تک کہ چار سوالوں کا جواب نہ دے دے۔ پہلا سوال کیا ہوگا؟ کہ اپنی عمر کہاں گزاری، عن عمرہ فیما افناہ۔ اللہ تعالیٰ بندے کو ایک عمر دیتا ہے، 60 70 80 90 جو بھی عمر ہو، عمر میں ایک حصہ وہ ہوتا ہے جس میں جس کا سوال جواب نہیں ہوگا، وہ کون سا حصہ ہے؟ بلوغت سے پہلے کا، اور دوسرا حصہ بڑھاپا اتنا ہو کہ ہوش و حواس ختم ہو جائے۔ ومن نعمر ہو ننکس ہو فی الخلق افلا یعقلون، جس کو ہم لمبی عمر دیتے ہیں تو اس کو ویسے ہی جیسے بچپن میں آدمی تھا، دیکھیں بوڑھوں کا دماغ بچوں کی طرح ہو جاتا ہے، تو جب ہوش و حواس ختم تو اس کا حساب نہیں ہوگا، لیکن جو ہوش و حواس شعور والی زندگی ہے اس کے ایک ایک لمحے اور منٹ کا حساب دینا ہوگا۔ اور اس پوری زندگی میں، ایک زندگی جوانی کی ہوتی ہے، وَعَنْ شَبَابِهِ فِيمَ أَبْلَى، جوانی کی زندگی کہاں گزاری، کیونکہ اللہ کو جوانی کی عمر زیادہ پسند ہے۔ بڑھاپے میں جب آدمی بوڑھا ہو گیا، کسی کام کا نہیں، نہ ڈیوٹی کر سکتا، نہ کاروبار نہیں کہیں آ جا سکتا ہے، تب آخر میں وہ مسجد پکڑ لیتا ہے۔ لیکن نوجوان آدمی جو ساری قوت و طاقت کے رکھتے ہوئے اپنے اوپر کنٹرول کر کے اپنے آپ کو گناہوں سے دور رکھتا ہے، نیند کو قربان کر کے وقت کی پابندی کرتے ہوئے مسجد میں آتا ہے، فضول چیزیں، ناول اور علم غلم جو واٹس ایپ کی چیزیں، اسے چھوڑ کر قرآن سے شغف رکھتا ہے، قرآن پڑھتا ہے، تو اللہ اس نوجوان کی عبادت کو زیادہ پسند کرتا ہے بنسبت اس کے جو بڑھاپے کی حالت میں ہے۔ اللہ کو جوانی کی عبادت زیادہ پسند ہے، اور جوانی کی عمر کا خصوصی حساب ہوگا۔ وَعَنْ شَبَابِهِ فِيمَا أَبْلَى، تیسرا سوال ہوگا، وَعَنْ مَالِهِ مِنْ أَيْنَ اِكْتَسَبْ وَفِيمَا أَنْفَقْ، مال کہاں سے کمایا، کہاں خرچ کیا۔ ایک آدمی حرام کمایا، لوگوں کی دعوت دے دیا، افطار پارٹی کر دیا، مسجدوں میں حصہ دے دیا، مدرسوں میں دے دیا، اس کا صدقہ اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے، مردود ہے اس کے لیے۔ کیوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا، اللہ پاک ہے، پاکیزہ چیزوں کو قبول کرتا ہے، اللہ حرام مال کو نہیں قبول کرتا، اس کا اسے کوئی فائدہ نہیں۔ ایک آدمی کی حلال انکم ہے، حلال انکم کو حرام جگہ پہ خرچ کر دے، جوئے میں خرچ کر دے، فضول چیزوں میں خرچ کر دے، شراب پینے میں خرچ کر دے، اس کا بھی سوال ہوگا۔ رزق حلال ہو اور حلال جگہوں پہ خرچ ہو۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے کہ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک، اے اللہ تو مجھے اپنے حلال سے مالدار کر دے، حرام سے دور رکھ، حلال سے مالدار کر، میرے حلال کے ذریعے میری کفایت فرما، حرام سے بچا لے، اپنے فضل سے مجھے مالداری عطا فرما۔
دوسروں کی کوئی ضرورت نہ رہے، میں تیرا فضل، تیری نوازش، اس وہ مالداری مجھے چاہیے، دوسروں کی حاجت نہ رہے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خصوصی دعا کرتے، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ مال کے بارے میں تیسرا سوال ہوگا، چوتھا سوال کیا ہوگا؟ وعن علمہ ماذا عمل بہ، علم جتنا حاصل کیا اس پر عمل کتنا کیا۔ علم حاصل کرنے کی دو صورتیں ہیں، ایک وہ علم جو عالم کے پاس ہے، علم ہے، فتویٰ دے گا، رہنمائی کرے گا، اس کا سوال زیادہ سخت ہوگا۔ ایک وہ علم جو عام لوگوں کے پاس ہے، حلال و حرام کا علم تقریباً سب کے پاس ہے، شرک توحید کا علم لوگوں کے پاس ہے، سنت بدعت کا لوگوں کے پاس ہے، اخلاق، طور طریقہ، یہ سب چیزیں لوگ جانتے ہیں، تو ان سے سوال ہوگا۔ جیسے طبی لحاظ سے جو لوگ ڈاکٹر نہیں ہیں وہ بھی بہت ساری دواؤں کے بارے میں جانتے ہیں، اور جو ڈاکٹر ہیں وہ زیادہ جانتے ہیں، ظاہر سی بات ہے کہ جو طبیب ہے اس سے ایگزام اور سوال ہارڈ ہوگا۔ جو طبیب یا ڈاکٹر نہیں ہے، جتنی معلومات ہے کہ تم جانتے تھے کہ یہ زہر ہے تو تم نے کیوں کھایا، ایسا نہیں کہ کوئی زہر کھا لے تو کہیں گے تو ڈاکٹر سے پوچھا جائے گا، آپ کو پتا کہ یہ زہر ہے، انسان مر جائے گا اس سے۔ دینی معاملات میں بھی بندے کے پاس جتنی معلومات ہے اسی کی روشنی میں اس سے سوال ہوگا۔ وعن علمہ ماذا عمل بہ، علم کے مطابق بندے نے عمل کتنا کیا، اور جس کا علم جتنا زیادہ ہوگا سوال اتنا ہی زیادہ اس سے ہوگا، ذمہ داریاں اس کی اتنی ہی بڑھ جاتی ہیں۔ اب یہ سوالات ہوں گے قیامت کے دن۔ عمومی طور سے یہ جب گرمی کا موسم آتا ہے، مئی جون کا، تو اس میں دو چیزیں آپ کو دکھیں گی، ایک تو شادیوں کا موسم ہے ہندوستان میں، اور دوسری چیز کی کثرت سفر، آدمی اپنے وطن کا سفر کرتا ہے یا گھومنے پھرنے، ہوا پانی کی تبدیلی کے لیے یا سیر و تفریح کے لیے آل و اولاد کو لے کر کے باہر جاتا ہے کہ تھوڑا سا فریش ہو کر کے آ جائے۔ یہ دو چیزیں عام طور سے۔ تیسری چیز جو ملتی ہے، جو سال بھر کا روٹین ہوتا ہے نا، 8 گھنٹہ 10 گھنٹہ ڈیوٹی، جاب، اسکول، ٹیوشن، یہ چیزیں، ان سے بچوں کو چھٹی مل جاتی ہے، تو وقت تھوڑا سا مل جاتا ہے۔ اب اولاد کے وقت کے بارے میں اولاد سے نہیں پوچھا جائے گا کیونکہ وہ تو بچے ہیں، ان کے وقت کے استعمال کے بارے میں والدین سے پوچھا جائے گا کہ تم نے اپنی اولاد کے لیے کیا کیا۔ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنی آل و اولاد کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ ایک باپ اگر خاموشی سے گھر کا دروازہ کھولا اور نماز پڑھنے آ گیا، اپنے بیٹے کو نہیں جگایا، بہو کو نہیں جگایا، بیوی کو نہیں جگایا کہ سونے دو، نیند پوری کرنے دو، تو اولاد جتنا گناہگار ہے اس سے زیادہ باپ گناہگار ہے، کیونکہ اللہ کے دین میں کوئی نماز کی پابندی اور اس کے وقت پیدا کرنے میں کوئی رعایت نہیں ہے۔ مال کو فضول خرچ کرنا، منکرات سے بچنا، فضول نعمتوں کا غلط استعمال کرنا، یہ چیزیں انسان سے اس کے سوال کے دائرے میں آئیں گی۔ جب آدمی سفر کرتا ہے، چاہے گاؤں کا سفر ہو، چاہے تفریحی مکانات کا سفر ہو، آدمی اپنے حساب سے سیٹنگ کرتا ہے سفر کی، جب بھی سفر کرے تو اپنے دنیا کے ہر سفر سے اپنے آخرت کے سفر کو یاد کرے۔ یہ ہے اسلامی تربیت۔ سفر کرنے سے نہیں منع کیا، بلکہ سفر کا تو حکم دیا گیا ہے کہ زمین میں گھومو پھرو، دیکھو زمین میں تم سے پہلے جو لوگ تھے ان کا انجام کیا ہوا، لیکن ہر سفر سے سفر آخرت کو بندہ یاد کرے کہ آج میں جا رہا ہوں سامان وغیرہ باندھ کے، 10 دن میں آ جاؤں گا، گاؤں سے 2-4 دن میں گھوم کر کے واپس آ جاؤں گا، جہاں بھی تفریحی جگہ ہے۔ ایک سفر ایسا ہوگا کہ وہ سامان نہیں باندھ پائے گا، نہ اس کے ساتھ کوئی سامان جائے گا، اس کے ساتھ اس کا کفن ہوگا، بس وہی جائے گا۔ اسی لیے خلیفہ ہارون الرشید اور بادشاہوں کے بارے میں آتا ہے کہ جب میں مر جاؤں تو میرا ہاتھ کفن سے باہر نکال دینا،
یہ کون لوگ تھے؟ ہارون رشید وغیرہ ایسے خلیفہ تھے جو ہندوستان جیسے کم سے کم پانچ ہندوستان پر حکومت کرتے تھے، مصر، عراق، ایران، پورا عرب، ترکیہ، سوریہ، لیبیا، یہ پورا ان کی سلطنت میں تھا، پورا علاقہ. ہمارے ملک کے سمجھ لو کہ پانچ گنا سے زیادہ بھی بڑے طبقے پہ حکومت کرتے تھے. اور عراق سے مکہ، ان کی بیوی زبیدہ ان کا نام تھا، انہوں نے حاجیوں کے لیے پانی کی نہر کھدوائی تھی. نہر کھدوائی کہ ہمیشہ پانی رہے، کیونکہ آج کی طرح پانی کی سہولت نہیں تھی. لوگ پیدل اونٹ گھوڑے خچر کی سواری سے سفر کرتے، جنگل میں پانی کہاں ملے گا، پیاسے مر جاتے تھے لوگ. تو اسی لیے تاریخ میں نہر زبیدہ بڑی مشہور نہر ہے. پانی کی نہر خود آج بھی نہر کے نشانات موجود ہیں. آپ بارڈر پر جائیے گا، رفحہ وغیرہ کا علاقہ ہے جو سعودیہ کا آخری علاقہ یا عراق کی سرحدوں کا، تو وہ نہر کے نشانات موجود ہیں. اور اس کے بعد حجاج کی یہ خدمت اس زمانے میں انجام دی گئی تھی. اور اس کے بعد ہر ایک دو کلومیٹر پہ کنواں کھدوایا کہ یہاں سے جانور پانی پئیں گے. جیسے آج ہر جگہ پیٹرول پمپ اگر نہ رہے تو گاڑیاں کیسے چلیں گی، تو اس زمانے میں جانوروں کے لیے پانی کا انتظام، انسانوں کے لیے. اور حکومت بڑی تھی، لیکن جب مرنے لگے تو کہا ہاتھ کو کفن سے باہر کر دینا. کیوں؟ تاکہ لوگ دیکھیں، عبرت کریں کہ دیکھو یہ اتنی بڑی سلطنت کا مالک، یہ بھی ہاتھ پھیلائے خالی ہاتھ دنیا سے جا رہا ہے. یہ معمولی چیز نہیں ہے، ہاتھ سب کا پھیلتا ہے، لیکن کسی بادشاہ کا، وہ بھی ایسا ملک جو چھوٹے چھوٹے ممالک ہیں ان کی بات نہیں ہے، ہندوستان جیسے کم سے کم پانچ ہندوستان ہوں گے ان کی سلطنت میں، ہاتھ باہر ہے کہ دنیا والے دیکھیں اور کہیں کہ یہ دیکھو یہی دنیا ہے، سب کچھ چھوڑ کر آدمی جاتا ہے. تو بعض دفعہ تقریر سے، تحریر سے، بیان سے اتنی نصیحت نہیں ملتی جتنی نصیحت انسان کو کسی بڑے حکمراں کے عمل سے مل جاتی ہے. تو انسان جب قیامت کے دن رب کی بارگاہ میں پیش ہوگا تو اس سے اس کے علم کے بارے میں، اس کے مال کے بارے میں، اس کے وقت کے بارے میں، اولاد کے بارے میں مکمل طور پر سوال ہوگا. اور ہمارا ایمان اور عقیدہ ہے کہ ہم میں سے ہر آدمی اپنے عمل کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوگا. یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم، جس دن نہ مال کام دے گا نہ اولاد کام آئے گی. دنیا میں آدمی مال کیوں جمع کرتا ہے؟ کہ شاید یہ بڑھاپے میں میرے کام آ جائے. لیکن انسان کو نہیں پتہ کہ بڑھاپا آنے سے پہلے ہی اس کو اٹیک آیا اور چلا گیا، اس کا مال اس کے کام آیا. اولاد کو تربیت دیتا ہے، اس کے لیے جائیداد پراپرٹی بناتا ہے کہ یہ بڑھاپے میں میرے کام آئے گی. پتہ لگا کہ اولاد یا تو نالائق ہو گئی یا اولاد کے وقت آنے سے پہلے خود مر گیا، چلا گیا. تو انسان جو سوچتا ہے اپنے مستقبل کے فیصلے کا ذمہ دار نہیں ہے، اور جیسے جو پلان بناتا ہے ضروری نہیں کہ وہ نافذ ہو جائے. اس لیے دور اندیشی یہ ہے کہ انسان اپنے حقیقی مستقبل کے بارے میں سوچے. الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت، چالاک اور عقل مند وہ ہے جو اپنے آپ کو پہچانے اور مرنے کے بعد کی زندگی کے لیے عمل کرے. آپ نے کمایا، ٹھیک ہے، وہ تو آٹومیٹک اولاد کا ہے، لیکن آپ دین سے دور ہو، نمازیں چھوڑ دیں، حلال حرام کا فرق چھوڑ دیں اور دولت کے پیچھے پڑ جائیں، یہ چیزیں آپ کو تباہی کی طرف لے جاتی. رزق حلال حاصل کریں، کھاؤ پیو، جو بچا ہو تو اولاد کو ملنا ہی ملنا ہے. اس لیے سفر جب کرتے تھے صحابہ کرام تو رخصت کرنے والے کو کہتے، استودع اللہ دینک و امانتک و خواتیم عملک، میں تمہارا دین، تمہاری امانت، تمہارے اعمال کا خاتمہ اور اینڈ میں اللہ کے سپرد کرتا ہوں. کیونکہ سفر میں تمہارے ساتھ ہم نہیں جا رہے ہیں، تمہارے ساتھ تمہارا دین ہے. سفر میں فتنے بھی بہت آ سکتے ہیں، تو دین کی حفاظت، تو میں دین اللہ کے سپرد کرتا ہوں، اللہ تمہاری بھی حفاظت کرے گا اور دین کی بھی. امانت کی حفاظت، ہر انسان کے پاس امانت ہوتی ہے،
کوئی ایسا نہیں جس کے پاس امانت نہ ہو. کچھ بات امانت ہوتی ہے, کچھ ایک دوسرے کے راز امانت ہوتے ہیں, پھر اللہ کا دین سب سے بڑی امانت ہے, اعمال کا خاتمہ. یہ صحابہ دعا کرتے, اور جب مسافر رخصت ہوتا تو وہ رخصت کرنے والے سے کہتا کہ استودع اللہ الذی لا تضیع ودائعہ, میں تمہیں اس اللہ کے سپرد کرتا ہوں جس کے سپرد کوئی چیز کی جائے تو وہ ضائع اور برباد نہیں ہوتی. یہ سفر میں جانے والا رخصت کرنے والے کو دعا دیتا مسافر, اور مقیم آدمی مسافر کو استودع اللہ دینک و امانتک و خواتین معاملے. بعض صحابہ کا معاملہ یہ تھا کہ جب سفر پہ رخصت کرتے تو اپنے بھائی سے کہتے کہ تم ہمیں اپنی دعاؤں میں بھولنا نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ مسافر مستجاب الدعوات ہوتا ہے, جب تک آدمی سفر میں ہوتا ہے اللہ اس کی دعائیں قبول کرتا ہے. تو مستجاب الدعوات وہ آدمی جس کی دعائیں قبول ہوں اس سے دعا کی درخواست کرنا, چاہے ملازمت کا سفر ہو, کاروبار کا سفر ہو, حج عمرے کا سفر ہو, یا تفریحی سفر ہو, کوئی بھی سفر ہو. تو یہ اسلام کا جو تربوی نظام ہے, اذان سے لے کے اقامت, مدرسے, اسکول, ٹائم ٹیبل, سفر, ہم انہیں معمولی سمجھ کر جب چھوڑ دیتے تو ہم میں اور غیر مسلموں کی عادتوں میں فرق نہیں رہ جاتا, اور صورتحال یہ ہوتی ہے کہ آدمی کہیں سیکولر بنے گا تو جھنڈا لے کے گھومے گا کفر کا, کہیں سیکولر بنے گا تو مندروں پہ جا کے ناریل توڑے گا, کہیں سیکولر بنے گا تو کچھ اور کرے گا. میرے بھائیو, خدمت خلق اسلام کی تو خاص تعلیم ہے. پیاسے کتے کو پانی پلانے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ جنت دیتا ہے, تو انسانوں کو کھلانے پلانے پہ تو اللہ اور نوازتا ہے. اس میں کافر مشرک کا فرق نہیں ہے, کسی کو بھی کھلاؤ گے پلاؤ گے وقت اللہ تعالیٰ اجر دے گا. کھانا کھلانے کی دو صورت ہوتی ہے. ایک صورت یہ ہوتی ہے طعام برائے حاجت, ضرورت مند کو کھانا کھلانا, تو چاہے پیاسا کتا ہو, کوئی اور جانور ہو, یا عام انسان, یہودی ہو, نصرانی ہو, کافر ہو, مشرک ہو, ضرورت مند کو کھانا کھلاؤ گے تو اللہ تعالیٰ اجر دیتا ہے. کرونا جب گزرا بھی, آپ دیکھیے کیسے لوگوں کے دلوں میں یہ بات آئی, اس میں ہندو مسلم عیسائی نہیں دیکھتے تھے, انسان دیکھتے چلو کھاؤ پیو, ہے کہ نہیں, یہ اللہ کو پسند ہے. یہ تھا کھانا کھلانے کی دوسری صورت جو ہے طعام برائے تکریم, کسی کو اعزاز اور مقام و مرتبہ دینے کے لیے کھانا کھلانا, جیسے دسترخوان پہ بلا کے دعوت دینا, عزت دینا. یہ صرف ایمان والوں کے لیے, لا یأکل طعامک الا تقی, تمہارا کھانا صرف متقی آدمی کھائے. ولا تصاحب الا مؤمنا, اور دوستی صرف ایمان والوں سے کرو. کاروباری دوستی, کاروباری تعلقات, یہ کسی سے بھی ہو سکتے, اس کی پابندی نہیں ہے. حقیقی دوستی مومن سے ہونی چاہیے. تکریم, اعزاز, یہ ایمان والے کو ملنا چاہیے دسترخوان پہ. لیکن کھلانا پلانا کسی کے لیے بھی شریعت نے اجازت دی. دوستی, کاروباری تعلقات شریعت کی عام اجازت ہے, یہ اسلام کا تربوی نظام ہے. کیونکہ ایک مسلمان کہیں کمزور ہے, کہیں طاقتور ہے, کہیں حکمراں ہے, کہیں جو ہے اس کی حکومت میں غیر مسلموں کی ایک بڑی تعداد ہے, سب کچھ, ساری رعایا کو دیکھنا ہے اسے. تو اسلام ایک اسٹیٹ, ایک قانون, جہاں دین ہے وہیں ملک اور عدالت کے نظام کو چلانے کی بھی تعلیم دیتا ہے. ساری خوبیاں اس کے اندر موجود ہیں. خلل اور کمی کیا ہے؟ ہم خود اس کے تربوی نظام سے غافل ہیں, ہم اپنی اولاد کو اس کا سبق نہیں دیتے, اسے بہت معمولی سمجھ کر کے نظر انداز کر دیتے ہیں. اسی لیے مکان وغیرہ کے اختیار میں ایسی جگہ آدمی سکونت اختیار کرے جہاں پر اذان کی آواز سنائی دے. لوگوں کا ایک مزاج کہ ہائی فائی بننے کے لیے, پوش علاقے میں رہنے کے لیے ایسی جگہوں پر جائیں گے جہاں سکون تو ملے گا لیکن اذان سے محروم ہو جاتے ہیں, جماعت کی نماز سے محروم ہو جاتے ہیں, بڑی مشکل سے جمعہ وغیرہ میں چلے جاتے ہیں. بمبئی کا جو ساحلی علاقہ ہے, سمندر کا یا نیو بمبئی کا, یہ تو آپ دیکھ رہے ہیں. لندن وغیرہ میں جو لوگ جا کر شفٹ ہوئے, کینیڈا وغیرہ میں جو نئی جنریشن 10-20 سال سے جا کے شفٹ ہے, ان کی داستانیں سنیں گے تو آپ کو رونا آئے گا. میرے بھائیوں,
कई लाख फैमिलियाँ हिंदुस्तान की लंदन में शिफ्ट हैं, वो उम्रा करने जब आते हैं मक्के वगैरह में या मदीने में ठहरते हैं और अपनी दास्तान बताते हैं कि हम लोग तो पढ़े लिखे थे, हम अपने आप को बचा ले गए, लेकिन अब हमारा आखिरी वक्त आ रहा है, हमारी औलाद कहाँ जाएगी इसकी कोई गारंटी नहीं, और उनकी औलाद यहूदी बनेगी या ईसाई बनेगी इसकी तो बिल्कुल गारंटी नहीं। एक जनरेशन जो यहाँ से जाती है वो अपने आप को संभाल लेती है क्योंकि उसने तरबियत पाई है, उसकी औलाद की निस्ब आधी तरबियत यहाँ आधी वहाँ। तीसरी नस्ल की वो रोते हैं कि अब हम वापस भी नहीं आ सकते, सेटलमेंट के बाद ज़िंदगी ऐसी बची नहीं है कि हम ताकत व कुव्वत के सहारे इस्लामी माहौल में लेकर के आएँ। तो मेरे भाइयों, दूर के ढोल सुहाने होते हैं लेकिन अल्लाह की नेमतों की कदर कीजिए। इन मसाजिद में होने वाले दुरूस, पढ़ाई जाने वाली किताबें, नमाज, अजान, ये मकतब, ये बहुत बड़ी नेमत अल्लाह ताला की है, इसकी कदर कीजिए। इस्लाम के तरबवी निदाम से जहाँ हटेंगे आपकी जड़ें खोखली हो जाएंगी। चमक, हर चमकने वाली चीज़ सोना नहीं होती, अल्लाह ने हमारी जड़ों को मजबूत किया है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस्लाम के तरबवी निज़ाम पे कायम व दायम रखे। कुफ्र की तरफ से मुख्तलिफ चैनलों पे, अखबारों में इस्लाम या मुसलमानों पे जो हमले होते हैं, अटैक होते हैं, अल्लाह हमें इतनी कुव्वत, सलाहियत और हिम्मत दे कि हम जहाँ जिस हैसियत के मालिक हैं इस्लाम का दिफा कर सकें, इस्लामी कानून का, इस्लामी निज़ाम तरबियत का, इस्लामी निज़ाम तालीम का हम दिफा करें और गैरों तक इसकी खूबियों को अच्छी तरह बयान कर सकें। अल्लाह हमें इसका अज़्म और हौसला और हिम्मत और सलाहियत अता फरमाए। आमीन। بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة واستغفر الله لي ولكم وللسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم أرسلناك إلا رحمة للعالمين